اب سنیے، صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیور کے بارے میں کیا رائے؟ دیور جیٹھ شوہر کا بھائی، تو حضور نے فرمایا دیور تو موت ہے. ہماری ہندوانہ تہذیب سے جو ہمیں چیزیں ملی ان میں تو دیور کو پتہ نہیں کیا سمجھا جاتا. حضور نے فرمایا دیور تو موت ہے، حدیث میں تفصیل بخاری کی روایت، زیادہ احتیاط کرو. اچھا جی، کسی نے پوچھا سالی کے بارے میں، کس سے؟ مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمت اللہ علیہ سے، اللہ مغفرت فرمائے. حضرت یہ سالی کے بارے میں کیا جملے ہمارے ہاں؟ استغفراللہ، سالی کے بارے میں کیا مسئلہ بتائیں گے آپ؟ کہ دیکھو دیور کو تو موت کہا گیا، دیور کو حدیث میں کیا کہا گیا؟ موت. تو سالی کو قیامت سمجھنا چاہیے. اللہ کبیر، احتیاط احتیاط احتیاط. محرم نہیں ہے وہ بہنوئی کے لیے، دیور محرم نہیں ہے بھاوچ کے لیے. احتیاط احتیاط، یہ حدیث میں تفصیل آئی. صحابہ پوچھ لیا کرتے تھے نا، اور قرآن جمع سنت، اس سے دین کا پیکج، تعلیم کا پیکج پورا ہوتا ہے.